نوجوان مصوروں کا دلکش کام اعجاز آرٹ گیلری میں سج گئی پینٹنگ نمائش. اہتمام آرٹسٹ عمران علی قاسمی نے کیا. میلڈنگ ٹو مصوراتی نمائش میں 9 مصوروں کے فن پارے رکھے گئے. نمائش میں اجالا حیات, عامر چنگیزی, حالہ ناصر, مدثر قاسمی, صبا ہارون, ثنا نظام, سیدہ صدف رضوی اور دیگر کی پینٹنگ آراستہ کی گئی. آرٹسٹ عمران علی قاسمی کا کہنا تھا کہ نمائش سے آرٹسٹوں میں چھپی فنی صلاحیتیں اجاگر کرنے کا موقع ملا ہے. بیسیکلی فگریٹو آرٹسٹ کو لے کے ڈفرنٹ جو ریئلسٹک کام کر رہے ہیں انہیں کا یہ شو آرگنائز کیا گیا ہے اور اس کی ٹرائی یہی ہے کہ اس طرح کے لوگوں کو چانس دیا جائے. نوجوان مصوروں نے کہا کہ نمائش نے بہت حوصلہ افزائی کی ہے. اٹس ریئلی گڈ فار دی کنٹری کہ وہ دیکھیں تھوڑی ڈفرنٹ سوچ آرٹسٹ کی تھوڑی ہوتی ہے اس سے. میرا خیال ہے کہ اس طرح کی مطلب نمائش وغیرہ ہوتی رہنی چاہیے تو اس سے ہمیں کچھ سیکھنے کو ملتا ہے, ہم اپنی فیلنگ کا اظہار بھی کر لیتے ہیں. زندگی کے مختلف موضوعات کا احاطہ کرتی یہ نمائش 17 نومبر تک جاری رہے گی. دیواروں پر رنگ بکھیرتی پینٹنگ اس بات کا ثبوت ہے پاکستان میں ٹیلنٹ کی کمی نہیں. ساتھ ہی ساتھ نمائش میں آرٹ کو بھی فروغ دیا گیا. کیمرہ مین ارسلان کے ساتھ سعدیہ سرور, لاہور نیوز.